آتی ہے. مجھے کہتے ہیں کہ کالے جادو کا اثر ہے. میری بیٹی پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں ہے, لیکن جو سنت اور شریعت میں علاج ہے وہ یہی ہے کہ آپ سورۃ البقرہ کو ٹیلی فون میں فیڈ کر لیں اور ہیڈ فون لگا کے سنا کریں. ضروری نہیں کہ پوری سورت ایک دفعہ سنیں, تھوڑی سن لی پھر بعد میں سن لی پھر بعد میں سن لی, یعنی 24 گھنٹے میں ایک دفعہ وہ سورت ختم کریں پھر اگلے دن. تو یہ انشاءاللہ کرتی رہیں, اگر جادو کا اثر ہے تو ختم ہو جائے گا, اگر جادو کا اثر نہیں ہے تو پھر تم جانے تمہارا کام جانے, بعض اوقات وہم بھی ہوتا ہے. بہرحال جادو سے خلل ڈالا جاتا ہے, لیکن بہتر یہی ہے اعوذ باللہ پڑھا کریں, لا حول پڑھا کریں, سورۃ البقرہ پڑھا کریں, انشاءاللہ پھر جادو اثر نہیں کرتا. یا قرآن میں جو آیا تھا نا, انہ لا یفلح الساحر حیث اتا, یہ پڑھ کے پھونکا کریں پھر بھی جادو اثر نہیں کرتا. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين, یہ پڑھ کے دھمکیاں کریں تو جادو اثر نہیں کرتا. میں جادو پر یقین نہیں رکھتا, قرآن میں ذکر موجود ہے, تم یقین نہیں رکھتے, نہ رکھو. یعلمان الناس السحر,